اس مائک کی وجہ سے آئے جی، اس مائک بچے کھا رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے اس مائک خرید رہے اور بچے کھا رہے ہیں، اور ماں باپ کو پتا نہیں ہے جی کالجوں میں سے اسکولوں میں سے آ رہے ہیں۔ ہمارے محلے میں اس مائک بک رہی ہے، اور وہاں اگر جی ہم پولیس کے پاس میں جاتے ہیں تو پولیس ہماری کوئی بھی سنوائی نہیں کرتی، اور ہمارے اوپر آروپ لگاتی ہے ان کے کہنے سے کہ بلاتکار کیا ہے، ہمارا بھائی تحسین ہے، یہ رہا اس کے اوپر اور آروپ لگا دیا کہ بلاتکار کیا ہے۔ دیکھیے میرے پاس آئے ہیں، پہلے بھی آئے ہیں، اس میں کاروائی جو ہے سخت کاروائی کرائی گئی ہے۔ آج انہوں نے یہ آروپ لگایا کہ چونکہ یہ اسمیک کے خلاف لڑ رہے ہیں تو ان کو فرضی چھیڑخانی کے مقدمے میں پھنسانے کا پریاس کیا گیا۔ میرے دوارا جانکاری کی گئی تو پتہ چلا ہے کہ اس بار کی جانکاری جیسے ہی ہوئی ہے تو پولیس نے جو دوسرا پکش ہے ان پر جو ہے سختی کرتے ہوئے کاروائی کری ہے۔